السلام علیکم سراسد، کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ یہ آپ کا 1975 ماڈل موڈل پاکستانی کاپی، ٹھیک ہے، 40-41 بیرل کے ساتھ. واچ، جینون مارکنگ کا اچھا، یہ ناصر بھائی، وہ چودھری احمد رضا کٹھانا اور چودھری علی رضا کٹھانا. اچھا تنویر بھائی، یہ وہ بارہ بورا آپ کی جنید بھائی، یہ آپ کا بارہ بور AK-40. یہ برسٹ آئے گا. برسٹ کے لیے اوپر کر دیں لیور کو. اسد ملک علی پور چھٹا، آپ کے بندوق. давай что верки всю гору на на прыгай да вот я вот это پنجا دانی دو سنگل بود دری برش کاتو دو سنگل کد بود دری برش دل شهادی دل من باری ماشوی دو باری وایت از آبایی کد ازی کی گنات ازی پریشری سعیدا اس پیرا پٹ سعی شودا اوکی دی خبری بکی نشتا یہ آپ کا دوسرا پسٹل ہے اسلام شاہ بھائی راستہ کا پائپ جنریشن تماشا تیار ہوا او چک بیل سے بانی کوتا سیم او گیا نا
هذا